السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لرن قرآن ورڈ بائی ورڈ اور عابد راجا چینل کی طرف سے آج میں جو واقعہ آپ کو بتاؤں گا یہ حضرت ادریس علیہ السلام کی نسب نام اور جائے پیدائش کے بارے میں بتاؤں گا. تمام دوستوں سے گزارش ہے چینل کو سبسکرائب لائک کمنٹ شیئر ضرور کریں تاکہ ڈیلی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. حضرت ادریس علیہ السلام مصر کے شہر منفس یعنی منف میں پیدا ہوئے. لوگ انہیں ہرمس کہتے تھے. یہ سرانی زبان کا ایک لفظ ہے. اس کے معنی ہیں تجربہ کار، مضبوط رائے والا. یعنی اہل علم کا خیال ہے کہ آپ بابل شہر میں پیدا ہوئے پھر ہجرت کر کے مصر پہنچے. علم و انصاف کے اکثر علماء کے مطابق حضرت ادریس علیہ السلام نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلہ نسب میں شامل ہیں. آدم اور شیث کے بعد سے پہلے انہیں نبوت کا شرف حاصل ہوا. حضرت ادریس علیہ السلام کا نام قرآن مجید میں دو مقام پر آیا ہے. ارشاد بارک تعالیٰ ہے واسماعیل وادریس وذلکف کل من الصابرین وادخلناہم فی رحمتنا انہم من الصالحین. اور اے نبی اسماعیل، ادریس اور ذلکف کا ذکر کیجئے، یہ صابر لوگ تھے، ہم نے انہیں اپنی رحمت میں داخل فرمایا، بلا شبہ یہ نیک لوگ تھے. سورہ انبیاء میں اس کا ذکر ہے. اور دوسرے مقام پر اللہ تعالیٰ نے ان کا یوں ذکر فرمایا وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ اِدْرِيسَ اِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا وَرَفَعْنَاهُ مَكَانًا عَلِيًّا. اس مقدس کتاب قرآن مجید میں ادریس کا ذکر کیجئے، بلا شبہ وہ بھی نہایت سچے نبی تھے اور ہم نے ان کو اونچی جگہ اٹھا لیا تھا. اس آیت مبارک میں اللہ تعالیٰ نے ادریس علیہ السلام کی تعریف کرتے ہوئے انہیں نبی اور راست باز قرار دیا ہے. اللہ تعالیٰ کے فرمان ورفعنا مکانا علیہ اور ہم نے ان کو اونچی جگہ اٹھا لیا تھا کی وضاحت میں معراج کی حدیث سے ہوتی ہے، جس میں بیان ہوا ہے کہ چوتھے آسمان پر ان سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات ہوئی. امام ابن جری نے الا بن یساف سے بیان کیا ہے کہ انہوں نے فرمایا حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے میری موجودگی میں کعب سے فرمایا ادریس علیہ السلام کے بارے میں اللہ کے اس فرمان ورفعنا مکانا علیا کا کیا مطلب ہے اور ہم نے ان کو اونچی جگہ اٹھا لیا تھا. کعب نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے ادریس علیہ السلام کی طرف وحی نازل فرمائی، میں آپ کے اعمال میں روزانہ تمام بنی آدم کے اعمال کے برابر اضافہ کروں گا، اس سے غالباً ان کے زمانے کے تمام انسانوں کے اعمال کے برابر ثواب مراد ہے. ان کے دل میں خواہش پیدا ہوئی کہ ان کی نیکیوں میں بھی بہت اضافہ ہو جائے. ان کے پاس ان کا ایک دوست فرشتہ آیا، انہوں نے ان سے کہا میرے بارے میں موت کے فرشتے سے بات کیجئے تاکہ مجھے زیادہ مہلت ملے اور میں زیادہ نیکیاں کر سکوں. فرشتے نے انہیں اپنے پرووں میں چھپا لیا اور انہیں لے کر آسمان پر چلا گیا. چوتھے آسمان پر اسے ملک الموت اوپر سے آتے ہوئے ملے. انہوں نے ملک الموت سے اس معاملے میں بات کی جو ادریس علیہ السلام نے کہی تھی. ملک الموت نے فرمایا ادریس علیہ السلام ہیں کہاں؟ اس نے کہا وہ میری پیٹھ پر ہیں. ملک الموت نے کہا تعجب ہے، مجھے بھیجا گیا تھا اور حکم ہوا تھا ادریس علیہ السلام کی روح چوتھے آسمان پر قبض کرو. میں دل میں کہہ رہا تھا وہ تو زمین پر ہے، میں ان کی روح چوتھے آسمان پر کیسے قبض کروں؟ چنانچہ انہوں نے وہاں ان کی روح قبض کی. اللہ تعالیٰ کے اس ارشاد میں اس طرف اشارہ ہے ورفعنا مکانا علیا، ہم نے اسے ایک بلند مقام پر اٹھایا.
دوران معراج نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور ادریس علیہ السلام کی ملاقات۔ حضرت عبداللہ بن مسعود اور عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ الیاس اور ادریس علیہ السلام ایک ہی شخصیت کے دو نام ہیں۔ اس کی تائید میں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی معراج کی حدیث پیش کی جاتی ہے، جس میں مذکورہ کہ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے پاس سے گزرے تو انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا استقبال کرتے ہوئے فرمایا تھا، نیک بھائی اور نیک نبی کو خوش آمدید، جبکہ حضرت آدم اور ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا تھا، نیک نبی اور نیک بیٹے کو خوش آمدید۔ اگر ادریس علیہ السلام آپ کے اجداد میں سے ہوتے تو وہ ان دونوں کی طرح آپ کو بیٹا کہتے، لیکن یہ استدلال ایسا نہیں جس کا جواب نہ دیا جا سکے، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ راوی کو الفاظ اچھی طرح یاد نہ رہے ہوں، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کس نفسی کرتے ہوئے خود کو باپ کی بجائے بھائی کہا ہو۔ آدم علیہ السلام تو تمام انسانوں کے باپ ہیں، اس لیے ان کا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بیٹا کہنا ہی مناسب تھا، اور ابراہیم علیہ السلام اللہ کے خلیل ہیں۔ پیغمبروں میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سب سے بلند مقام رکھتے ہیں، ان سب حضرات پر درود و سلام۔ تو امید ہے آپ کو حضرت ادریس علیہ السلام کے بارے میں معلومات حاصل ہوگی اور سمجھ آ گئی ہوگی۔ تمام دوست اس ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کریں تاکہ دوسروں تک پہنچ سکے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔